अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। ये वीक 12 सितंबर से 18 सितंबर तक है जेमिनाइज़, और प्लैनेटरी पोजीशन बहुत हद तक जेमिनाई नेचर को फेवर कर रहा है। कई तरह के जेमिनाइज़ को, चाहे कैरियर ओरिएंटेड जेमिनाइज़ हों, लाइफ पार्टनरशिप की तरफ जाने वाले जेमिनाइज़ हों, या दीगर जैसे जिस्मानी क़ुव्वत, ओवरसीज़ ट्रैवलिंग, तो आपको फेवर्स मिल रही हैं। जो एक तब्दीली बड़ी है वो पहले बयान कर दूँ एंड देन फिर जो भी इस वक्त जेमिनाइज़ जिन जिन सेक्टर्स में बहुत ग्रोथ कर सकते हैं वो तफसील बयान करता हूँ। 15 सितंबर को मार्स आपके यहाँ लिब्रा एंगल पर चला जाएगा। एस्ट्रोलॉजिकली इसे 5th एंगल कहते हैं। एंड मार्स का 5वें घर में जाना किसी हद तक पॉजिटिव है, लेकिन इसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस का भी सामना करना पड़ सकता है। जो पॉजिटिविटीज़ हैं वो ये कि अगर मार्स 5वें घर में हो और आपके रूलिंग प्लैनेट मरकरी के साथ हो, ये मरकरी के साथ है, 5वें घर में मरकरी ऑलरेडी है, दोनों की कम्बिनेशन जिस्मानी क़ुव्वत और ज़हनी क़ुव्वत को इस्तेमाल करते हुए बड़ी डील मेकिंग कर सकती है, नए कामों का आगाज़ हो सकता है। तो बिजनेसमैन के लिए हर तरह की फैसिलिटीज़ इस वक्त हासिल हैं। जॉब से बिज़नेस की तरफ आना हो, बिज़नेस को मज़ीद फैलाने के लिए कुछ कोशिशें करनी हो, नए बिज़नेस का आगाज़ करना हो, तो ये फेवरेबल है। एंड मरकरी 5th एंगल पर स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा, मरकरी 5th एंगल पर क्रिएटिव जेमिनाइज़ के लिए बहुत अच्छा। एंड इवन हर ही तरह के जेमिनाइज़ को जो माइंड मैच्योरिटीज़ मिला करती हैं वो मरकरी की अच्छी पोजीशन से मिला ही करती हैं। और वो दोनों अब मार्स एंड मरकरी क्योंकि इकट्ठे हैं तो इसमें जिस्मानी क़ुव्वत, डील मेकिंग, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़, इनिशिएटिव्स, स्टूडेंट एक्टिविटीज़ ये अच्छी रहेंगी। लेकिन इसके अलावा भी इसके एडवांटेजेस हैं। अगर मार्स 5th एंगल पर हो तो ये 6th हाउस के एंड 11th एंगल के भी एडवांटेजेस देता है। 11th एडवांटेजेस क्या हैं? 11th हाउस एडवांटेजेस ये हैं कि इससे सडन गेन्स एक्सपेक्टेड हैं। जीत या किसी कंपटीशन में टॉप लेवल्स पर रहना दिस इज़ एक्सपेक्टेड। एंड मार्स अगर अच्छे एंगल पर हो तो इसकी वजह से ऑर्गन परफॉर्मेंसेस आपको स्टेबलाइज करती हैं, स्टेमिनाइज करती हैं। आप अपनी हेल्थ में एंड आप अपनी स्टेमिना में इन्हेंस हो जाते हैं। तो ये चेंज आपके लिए कुदरत का एक तोहफ़ा है फॉर 6 वीक्स। एंड इस बात को रियलाइज़ कर लीजिएगा टेक्निकली जेमिनाइज़ के इस साल जब मार्स आपके 5th एंगल पर से गुजरेगा तो 2022 में अब 6th एंगल पर अवेलेबल नहीं होगा। अब दोबारा जब 6 हफ्तों का टाइम यहाँ से गुजार के चला जाएगा तो इस 6th एंगल पर 2023 में आएगा। इसलिए सेहत से रिलेटेड जो नेचुरल सपोर्ट आपको मिल सकती है वो इन्हीं 6 हफ्तों में मिलेगी और आगाज़ 15 सितंबर से हो जाएगा। अब अदरवाइज़ जो पिछली खबरें हैं उनके बारे में थोड़ी सी राय देता हूँ। सन आपके 4th एंगल पर है और यहाँ बहुत अच्छी पोजीशन पर है मनी मेकिंग के लिए, कंफर्ट ऑफ लाइफ के लिए, प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के लिए, मुनाफा बख्श कामों में हिस्सा लेने के लिए, दैट मीन्स इन्वेस्टमेंट्स, लग्जूरियस डिसीजंस के लिए, घर को बड़ा करने के लिए, गैजेट्स इस्तेमाल करने के लिए, अपने अपने पहनने ओढ़ने में जिद्दत लाने के लिए, दिस इज़ अ राइट टाइम। सो सन आपके लिए काफ़ी सपोर्टिव है। वीनस की पोजीशन आपके 6th एंगल की है। इट इज़ नॉट अ वेरी गुड पोजीशन बट फिर भी इसे कहा जा सकता है कि इसकी वजह से सिर्फ रिलेशनशिप साइड पर आपको थोड़ा स्ट्रगल रहेगा, बट अदरवाइज यू आर ओके एंड यू हैव क्या कह सकते हैं, स्ट्रॉन्ग इमोशंस, जज्बाती कैफियत, लविंग एंड केयरिंग कॉन्सेप्ट्स, ये सब मिलेगा। एंड ये बात अब मुझे बार बार कहते हुए काफ़ी दिन हो गए, मई के महीनों से हर महीने 4 दफ़ा आपकी खिदमत में ये कहता हूँ कि सैटर्न, जुपिटर, यूरेनस ये रेट्रोग्रेड चल रहे हैं। ये तीनों लॉन्ग टर्म प्लैनेट है। इनकी रेट्रोग्रेशन से लाइफ में स्लो लेकिन बड़े नुकसानात होने के चांस होते हैं और इन्हें ओवरकम करना इजी बहुत है क्योंकि ये स्लो इम्पैक्ट देते हैं। और इधर से अगर हम फास्ट रेमेडीज़ परफॉर्म कर लें तो इनके इम्पैक्ट्स को बहुत आराम से काउंटर किया जा सकता है। बीइंग अ जेमिनाई, एमरल्ड इज़ योर बर्थ स्टोन, दैट इज़ टू फ्रेंडली। उसकी वजह से ज़िंदगी में जो रेडिएशन काउंटर के तौर पर चाहिए होंगी वो मिल जाती हैं। सूरह शम्स एक ऐसी सूरह है जिसे 20 सालों से मैं अपने पेशेंट्स को या अपने क्लाइंट्स को रिकवर करने के लिए इस्तेमाल करता रहा हूँ। जिन लोगों में एवरेज प्रॉब्लम्स होती हैं वो रिजॉल्व हो जाती हैं। अगर कुछ सिवियरिटी है या
اپنی کوششوں کے باوجود چیزوں کو ٹھیک نہیں کر پا رہے تو پھر وہ ایک الگ ایشو ہے. اس کے لیے آپ کو پروفیشنل اوپینین کی طرف جانا چاہیے، اینڈ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. بٹ جو جنرل ریمیڈیز ہیں ان میں ایمرلڈ ویئر کرنا، سورہ شمس پڑھنا انف رہے گا. اینڈ گرین کلر کا صدقہ کرنا یا گرین کلر اپنے پہناوے میں زیادہ رکھنا یہ فائدہ دے گا. اینڈ وینسڈے از یور لکی ڈے. اب تھوڑا سم اپ کرتے ہیں چیزوں کو تاکہ ہم جو کنکلوژن ہے وہ اس ویڈیو کا نکال سکیں. جیمنائز کے لیے یہ ٹائم انتہائی مفید ہے کسی بھی چیز کے آغاز کرنے کے لیے، اسپیشلی سورس آف انکم کو. جیمنائی اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا ہے کیونکہ ان کی فزیکل اسٹرینتھ اینڈ مائنڈ اسٹرینتھ فوکس ہو کر اپنی تعلیمی سرگرمیوں پر چل سکیں گی. تو یہ 2 فائدے ہو گئے. تیسرا فائدہ اسی کا 5th اینگل پر آپ ڈیل میکنگ کر سکتے ہیں اینڈ آپ ملٹی ٹاسکنگ کی طرف جا سکتے ہیں. چوتھا فائدہ مرکری اور مارس کے اکٹھا ہو جانے کی وجہ سے فزیکل ابیلٹیز انہینس ہوں گی. 5واں فائدہ سورج کی وجہ سے ہے، آپ کمفرٹ آف لائف گین کر سکیں گے، ارادے بھی مضبوط ہوں گے اور چیزوں کی خرید و فروخت بھی اچھی رہے گی. 6واں فائدہ آپ کے لیے وینس سے ریلیٹڈ تھا، جس میں آپ کو ایموشنل سیٹسفیکشن یا ایموشنل جو گرم جوشی ہے وہ میسر آئے گی، لیکن ریلیشن شپ کے لیے آپ کو تھوڑے ایفرٹس کرنے پڑیں گے. اینڈ آخری چیز جو سمجھنے کی تھی وہ سیٹرن اینڈ جوپیٹر کی ریٹروگریشن ہے جو پنچ کر سکتی ہے، لیکن اسے اوور کم کرنے کے لیے آپ کو ایمرلڈ اینڈ سورہ شمس آپ کو پڑھنا ہے. اگلے ہفتے جو چینج آنے والی ہے وہ بہت بڑی ہے. ہر ہی مہینے تیسرے ویک میں سورج اپنا ہاؤس بدلتا ہے. یہ سورج اس وقت ورگو اینگل پر ہے اور اسی مرکری اینڈ مارس کو یہ جوائن کر لے گا 20-21 تاریخ کو سپٹمبر کی. وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتا ہے. جب وہ یہ 3 پلینٹس ایک جگہ اکٹھے ہوں گے تو اس سے آپ کی ذات پر، معاملات پر، ریلیشنز پر، ہیلتھ پر، کیریئر پر کیا ایڈوانٹیجز ملیں گے وہ تفصیل تو بہرحال اگلے ویک بیان کروں گا. اینڈ اس کی جتنی بھی باریکیاں ہیں میں کوشش کروں گا. اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا اس کو بھی ایڈریس کر سکوں. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی. اگلے 7 دن رب تعالیٰ کی طرف سے بلیسنگ کے ہیں، بائی دا ٹائم سپورٹ. اگر آپ ریڈی ہیں ٹیک آف کے لیے، اگر آپ ریڈی ہیں اپنے آپ کو فلرش کرنے کے لیے، آپ کے پاس پلانز ہیں، ریسورسز ہیں، تو جو میری ڈیوٹی تھی اس کے مطابق ٹائم جو میں ڈیفائن کرتا ہوں وہ بھی آپ کی فیور میں ہے. پلانز، ریسورسز، ٹائم، مائنڈ اسکلز، فزیکل ہیلتھ، اتنی چیزیں اچھی ہونے کے بعد امید یہی ہے، کبھی چانسز، بہت طاقتور چانسز یہی ہیں کہ آپ ان 7 دنوں میں اپنے مقاصد حاصل کر جائیں گے. آل ٹائپ آف ایمز، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سے لے کر مٹیریل ڈیولپمنٹ تک سب کچھ میسر آ سکتا ہے. کمپلینز بنتی نہیں ہیں جیمنائیز. اگر پھر بھی کوئی جیمنائی ایسا ہے جو اپنی سینسٹیوٹی میں الجھ گیا ہے، اگر پھر بھی کوئی ایسا جیمنائی ہے جو اپنی تعلیمی سرگرمیاں پراپرلی پرفارم نہیں کر پا رہا، اگر پھر بھی کوئی جیمنائی ایسا ہے جو کہ اپنے کیریئر کو منافعوں پر کانسٹنٹ نہیں رکھ پا رہا، اگر پھر بھی کوئی جیمنائی ایسا ہے جو اپنی رسپیکٹ ڈیلی ڈکریز ہوتی ہوئی دیکھ رہا ہے، تو پھر اسے ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے، اسے ٹریٹ کرنا چاہیے. اینڈ ٹریٹمنٹ کے لیے جو جنرل ریمیڈیز ہیں وہ میں نے آپ کے گوش گزار کر دی. جو ذرا سپیریئر ٹائپ کی ریمیڈیز ہوتی ہیں یا جنہیں پرسکرپشن دیتے ہوئے تھوڑا سا سوچنا پڑتا ہے، وہ آپ کو اپنی برتھ چارٹ سے مل جائیں گی. جنرل ریمیڈی ایک اوور آل پرسکرپشن ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے، اس سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں آئے گا. بٹ جو تھوڑی بڑی ریمیڈیز ہوتی ہیں ان کے لیے تھوڑا دھیان سے کہ آپ کی ورتھ کتنی ہے، آپ کا ٹیلنٹ کتنا ہے، آپ کی ویکنیسز کیا ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر پھر ریمیڈی یا جو بھی سجیشنز ہوتے ہیں وہ دے سکتے ہیں، اس سے پہلے نہیں. ادروائز اگر میں یہاں ایک پبلک فورم پر یہ باتیں بول دوں گا تو یہ ٹربل کی وجہ بن سکتی ہیں. کسی کے لیے وہ اچھی ہوتی ہیں، کسی کے لیے وہ اچھی نہیں ہوتی، لیکن ہر سننے والا جب اسے کوئی پرسکرپشن مل جائے وہ آزماتا ضرور ہے. اینڈ اس سے ہم نے بہت ٹھوکریں کھائی ہیں. پچھلی ویڈیوز میں ایسا بیان کرتا رہا ہوں پچھلے سالوں میں 2018 اب 17 میں، اس بعد میں پتہ چلتا تھا کہ لوگ ایگریشن میں چلے گئے، لیکن وہ پرسکرپشن جرنلی تھی نہیں. جرنلی مجھے وہ بولنا بھی نہیں چاہیے تھی، بٹ وہ بعد میں احساس ہوا. تو جو سرٹن یا اسپیسیفک پرسکرپشن ہوتی ہے وہ برتھ چارٹ کے بعد ہی کنسیڈر کرنی چاہیے. دیٹس آل فرام مائی سائڈ جیمنائیز. ہوپ فلی آپ کو میری یہ چیزیں اچھی لگی ہوں گی. اگر اچھی لگی ہوں تو اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. ہمیشہ ہی کہتا آ رہا ہوں جیمنائیز، آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا کا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.